ایک شخص کی بہن فوت ہو گئی، جب اسے دفن کر کے لوٹا تو یاد آیا کہ رقم کی تھیلی تو قبر میں گر گئی۔ چنانچہ وہ اپنی بہن کی قبر پر آیا اور اس کو کھودا تاکہ تھیلی نکال لے، اس نے دیکھا کہ بہن کی قبر میں آگ کے شعلے بھڑک رہے ہیں۔ چنانچہ اسے جو تو قبر پر مٹی ڈالی اور غمگین روتا ہوا ماں کے پاس آیا اور پوچھا، پیاری امی جان، میری بہن کے اعمال کیسے؟ وہ بولی، بیٹا کیوں پوچھتے ہو؟ عرض کی، میں نے اپنی بہن کی قبر میں آگ کے شعلے بھڑکتے دیکھے۔ یہ سن کر ماں بھی رونے لگی اور کہا، افسوس افسوس، سب کروڑ افسوس، تیری بہن نماز میں سستی کیا کرتی ہے؟ نماز قضا کر کے پڑھتی، ہم لوگ سستیاں کر، ایسے احساسات پیدا نہیں ہوتے۔ اگر میں اسی طرح نماز قضا کرتا ہوا، گناہ کرتا کرتا میں مر گیا، میرا بنے گا کیا؟ اگر مجھے قبر میں ڈال دیا گیا اور قبر کی دونوں دیواریں مل گئی اور میری پسلیاں ٹوٹ کر ایک دوسرے بے وس ہو گئی، میرا بنے گا کیا؟ کس کو پکارو گا؟ کون سنے؟ اللہ ناراض ہو گئے، اس کے حبیب روٹ گئے، مر جائیں گے۔ یہ مت سوچئے کہ کل کروں گا، پرسوں کروں گا، ابھی ٹائم بہت۔ ارے کس کے پاس ٹائم ہے؟ ٹائم کسی کے پاس بھی نہیں ہے۔ موت کبھی بھی آ جائے، موت عمر دیکھ کر نہیں آتی، موت وقت دیکھ کر، وقت آیا موت آ گئی۔ آہ پرخار، ارے موت سے پہلے مان جائیں ہم لوگ، آنکھیں بند ہیں، کھولو اپنی آنکھیں، اس سے پہلے کہ موت ہماری آنکھیں بند کر دے۔ آنکھ کھول لیجیے۔